خاطر دونم سندوتو ها و داود میں دون دون السلام علیکم گلی چارو کو شما چار گا شہمزار بلوچ یوٹیوب چینل ہستے مرچی ما روگن جبل نورا چکرے جانے گا چو انجوائے کرنے کو سنگتا او ماشاء اللہ کوشش کرنا شما ہستے وشوش ندارک سینری ویڈیو کرنا ریکارڈ کرنا شما رو پیش دارا او چارا کرنے منی ویلو گا شیئر لائک سبسکرائب بکنا مامشات کے برے جبل نورا او سامان مامان سسٹم جو بنے رہیں کم کو برسترا مانگو میں شمار ندار کو ویڈیو چیز پیش دار انشاءاللہ میں برے دا گارا جبل نور چکری جانا ہے گارا چاہ رہے ہیں شمار پیش دار برے مشم चल अच्छा के घोरे कौन 400 400 साल पुरानी दस्ते से लिखती है ना ये 10 से چارسد پانسد سال پیس رہا سچی قرآن مجید ہیں ایران دا حضرت بریں کہے کہے وقت دستان لکھت گئے بعض قرآن مجید اس دن دستان سر لکھت گئے اور یک سد چیزی سال پانسد سال اس دن بعض پرانے زمان گئے گا ہستے ہیں عبادت گاہ بھی ہستے ہیں مردم کہاں عبادت کنا انچو شمرہ ماں کہانی کلے پیدا پیجی دارا عبادت کنا قرآن مجید وقت زمان گئی رہا نہیں برے درکہ ہے رہے ہمان کو کو سرا کم کے کوئیٹا نظار کے چھا رہے کم کے پشون رب چاراں پیج دارا کنا برے آپ ماں پہ وہاں مردوں کم کے نوک موک کے طرف کا پڑا رو پیچھے پہاڑوں کی طرف یہ وجہ میں میں مر کے حال میں مر کے حال اسے ہیں اور گھرا زمزیلے میں بستے ہیں شما ہنگا ہے بگی کچھ ہے تو گنڈے ہیں سینری پیچھ دارا کوئیٹ ہے بس بچا رہے ہو ہنگا کنی बुर्जर होगी है वो देखने बच्चा कुछ था साक दम बर्त भाई रोग ना भी नहीं हुआ हाँ को जल्दी बच्चों ना तेरी चीज़ें पीछे दे रहा हूँ बच्चे मरते मरते अपने कुसर रास्ते तो बाकी शुमारा निदार का पुष्ट बीज दार हम बेटा دبل نورا چتک ہیں برے ادھر رہے ہیں عمران وستا کول اردو والے ہیں کپڑا مپڑا جا رہے ہیں یہ والے رکشے رکشے دیئے ہیں اتنے پر رہے ہیں عمران وستا کول اردو والے جا رہے ہیں آہ ماما اشکو اٹھے سالو کو وستا پوچھ موچ پیٹھے لے لے ہیں
ماما بي چار گئے بون مو چار ہی بڑے ماما کون سا ان شاء الله ملش ولا ديمه ولوغا